बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रीन। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत काफ़ी अरसे से ये मौक़िफ़ इख्तियार कर रही थी कि मौजूदा NFC अवार्ड के तहत सूबों को माली वसाइल मुंतकिल करने के बाद वफाक के पास दिफा, कर्जों की अदायगी, पेंशन, तरक्याती मनसूबों और दीगर कौमी जिम्मेदारियों के लिए वसाइल कम पड़ जाते हैं। अपोजिशन इस मौक़िफ़ को सियासी जवाज़ करार देती रही, लेकिन अब वर्ल्ड बैंक की ताज़ा तरीन रिपोर्ट ने पहली मरतबा इन्हीं खदशात की मुख्तलिफ अंदाज में तोड़ते हुए कहा कि मौजूदा NFC फॉर्मूले पर नजरसानी की जरूरत है। वसाइल की तकसीम में माली जरूरियात और आमदनी पैदा करने की सलाहियत को भी शामिल किया जाए, क्योंकि मौजूदा निज़ाम न आवाम की जिंदगी बेहतर बना सका, न गुर्बत कम हुई, जबकि कौमी कर्जे और बजट खसारा मुसलसल बढ़ता चला जा रहा है। सवाल यह है कि क्या अब NFC अवार्ड को सियासी नहीं बल्कि मुआशी जरूरत के तहत देखने का वक्त आन पहुंचा है। दूसरी जानिब बात करेंगे लाहौर की कि जहां पर एक और तालीमी इदारे की छत गिरने का अफसोसनाक वाकया रूनुमा हुआ। कहना के बाद बागबानपुरा में भी बच्चों की जिंदगियां खतरे में डाली गई। सवाल यह है कि क्या ऐसे हादसे सिर्फ इंतजामी गफलत का नतीजा है या फिर बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम की अदम मौजूदगी भी इसकी एक बड़ी वजह है। उधर मौसमियाती तब्दीली के हवाले से बात की जाए तो पाकिस्तान के लिए मुस्तकबिल का नहीं बल्कि आज का बहरान बन चुकी है। एक तरफ शदीद गर्मी है, हीट वेव्स और बेहंगम मॉनसून है, दूसरी तरफ हुकूमत ने क्लाइमेट सपोर्ट लेवी नाफिज तो की, लेकिन सवाल वहीं पर बरकरार कि जमीन, पानी, ज़राअत और शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को बचाने के लिए अमली इक़दामात आखिर है कहाँ। और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में बात करेंगे भारत की नई आबी हिकमत अमली की। दरियाए चनाब से ब्यास लिंक टनल, मगरबी दरियाओं पर मुसलसल पनबिजली मंसूबे, पानी के बहाव से मुतालिक मालूमात की फराहमी पर तहफ़्फ़ुज़ात और सिंतास मुआहदे के हवाले से नई दिल्ली का बदलता हुआ रवैया कई अहम सवालात को जन्म दे रहा है। क्या भारत पानी को बतदरीज एक स्ट्रेटेजिक वेपन के तौर पर यूज कर रहा है? क्या जनूबी एशिया में पानी आइंदा बरसों में सबसे बड़ा जोग्राफियाई और सिफारती तनाज़ा बनने जा रहा है? अगर बालाई रियासत अपनी मर्जी से आबी मुआहदों की तशरीह करने लगे तो क्या सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं बल्कि दुनिया भर में बैनुल-अक़वामी आबी मुआहदों की साख भी मुतासिर होगी। क्लाइमेट चेंज, ग्लेशियर्स के तेजी से पिघलने और बढ़ती हुई आबी किल्लत के दौर में क्या आलमी बिरादरी को भारत के इन इक़दामात का नोटिस लेना चाहिए? और पाकिस्तान अपनी आबी सलामती, ज़राई मईशत और कौमी तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या मौसमी सिफारती और कानूनी हिकमत अमली इख्तियार कर सकता है? यही हमारे आज के टॉपिक्स हैं जिसके ऊपर डिस्कशन होगी। सलमान आबिद साहब आपसे, इसारा राना साहब आपसे और अहमद हसन साहब हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं। सलमान आबिद साहब, आज तो वर्ल्ड बैंक ने भी NFC फॉर्मूले के हवाले से हुकूमती मौक़िफ़ की तौसीक़ कर दी। हुकूमती मौक़िफ़ से मुराद वफाकी हुकूमत की हवाले से जो खदशात और जिन तहफ़्फ़ुज़ात को उसने इजहार किया है, आपको लगता है कि क्या सूबों के जो हुक्मरान हैं वो अब वफाकी हुकूमत की तकलीफ को समझेंगे और इसके ऊपर कोई मुस्बत राय सामने आएगी? ये बहस तो काफ़ी अरसे से जारी थी कि ख़ास तौर पे पाकिस्तान में NFC अवार्ड की तकसीम के हवाले से, और आपको मालूम है कि जो 28वीं तरमीम का जो फार्मूला आने की बातें की जा रही थी उसमें भी ये बातें हो रही थी। असल में प्रॉब्लम ये है कि 18वीं तरमीम जिस वक्त 2010 में हुई थी तो ख्याल ये था कि जो सूबाई हुकूमतें हैं वो ज़्यादा अकाउंटेबल तरीके से, ज़्यादा जिम्मेदारी के साथ, ज़्यादा हसासियत के साथ लोगों को डिलीवर कर सकेंगी, और जब उनकी डिलीवरी होगी तो उससे वफाक पर बोझ कम होगा। अब हो ये रहा है कि इस वक्त लोग सूबाई हुकूमतों को अकाउंटेबल करने से ज़्यादा वफाकी हुकूमत की तरफ देखते हैं। वफाकी हुकूमत के वसाइल तो कम हुए, लेकिन सूबाई हुकूमतों के पास जो जितने ज़्यादा वसाइल आए हैं उसकी मौजूदगी में सूबाई हुकूमतें उस तरह से डिलीवर नहीं कर पा रही। ये जो भी रिसेंटली इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट्स आई हैं, अगर आप उनको देखें और उसमें सूबों की कारकर्दगी देखें तो बुनियादी हकूक़ के इशारे ज़ाहिर करते हैं कि सूबों ने बुनियादी हकूक़, तालीम के मामले में, सेहत के मामले में, साफ़ पानी के मामले में, निकासी आब के मामले में, टेक्निकल एजुकेशन के मामले में, रोज़गार पैदा करने के मामले में वो काम नहीं किए जो उनको करने चाहिए थे। इस वजह से बार बार फिर वफाक के अंदर ये डिबेट आ रही है, एक बात। दूसरी बात यह आ रही है कि पाकिस्तान के इस वक्त सिक्योरिटी इशूज़ बहुत ज़्यादा सीरियस हो गए हैं। अफगानिस्तान के साथ भी ताल्लुकात ख़राब हैं, भारत के साथ भी ताल्लुकात ख़राब हैं, तो फिर एक ये भी आ रहा है कि जो एक सिक्योरिटी के कॉन्टेक्स्ट में वफाक इस वक्त बहुत कमज़ोर हालत में है और हमारी जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनको भी ज़्यादा फंडिंग की ज़रूरत है। तो अभी हुआ ये कि जो बजट से पहले एक मफामती फार्मूला तो डिस्कस हो गया कि चले सूबे जो है वो अपना कंट्रीब्यूशन डालेंगे, लेकिन आगे के लिए जो NFC अवार्ड है उसकी तकसीम का जो फार्मूला है उसके ऊपर आज जो है वो लबकुशाई की है वर्ल्ड बैंक ने और कहा है कि इसको मुनसिफाना होना चाहिए। अब होना कैसे चाहिए? देखिए, इसका एक तरीकाकार बड़ा सिंपली है। अगर आप इसको मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप जरूर करें, वफाक भी जिम्मेदारी ले, सूबे भी ले, लेकिन होगा क्या? होगा ये नहीं हो सकता कि सूबे जो है पैसा तो ले रहे हो
لیکن وہ اپنے آپ کو پرفارم نہ کریں، کیونکہ صوبائی حکومتیں اس طرح سے پرفارمنس کی طرف توجہ نہیں دے رہی ہیں، اور ہمارے ہاں اس کی وجہ سے ڈسپیرٹیز کے ماڈل بڑھ رہے ہیں، اور ڈسپیرٹیز کے جب ماڈل بڑھیں گے تو لوگ یہ پوچھیں گے یہ سارا پیسہ جا کر رہا ہے، اور کتنا پیسہ جو ہے نا، اب آپ اندازہ لگائیے ذرا بلوچستان کو کتنا حصہ ملا ہے، اور سندھ کو کتنا پیسہ ملا ہے، پنجاب کو کتنا ملا ہے، کے پی کے کو کتنا ملا ہے. ابھی ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے پوچھیں کہ کے پی کے اندر جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے وہ کتنی شاندار ہو رہی ہے، بلوچستان میں کتنی ہو رہی ہے، پنجاب میں، سندھ میں. تو یہ سوالات بھی NFC ایوارڈ کے حوالے سے آئیں گے کہ جب آپ پیسہ لینا چاہتے ہیں تو جب جس پر ذمہ داری ادا کرنے کی بات آتی ہے تو آپ یہ سارا بوجھ وفاق پہ ڈال دیتے ہیں. عام آدمی سمجھتا ہے کہ مہنگائی ہوئی ہے وفاقی حکومت ذمہ دار ہے. اچھا، عام آدمی سمجھتا ہے جو فلاں چیز ہوئی ہے تو اس میں وفاقی حکومت ذمہ دار ہے. لیکن صوبائی حکومتوں کو ذمہ دار قرار دینے کی جو بحث ہے وہ زیادہ اتھینٹک ہونی چاہیے، کیونکہ اب اختیارات اور وسائل وفاقی حکومت کے مقابلے میں صوبوں کے پاس زیادہ ہے، اس لیے ان کو زیادہ اکاؤنٹیبل کریں گے تو آپ کا یہ معاملہ زیر جسے کہتے ہیں ہوگا. ادروائز پھر یہ جو NFC ایوارڈ کی تقسیم کا جو معاملہ ہے یہ آگے بڑھے گا، پھر اس سے صوبے بھی ناراض ہو جائے گا، پھر پولیٹیسائز ہو جائے گا. ٹھیک ہے. حماد حسن صاحب، آپ کے نزدیک اس کا حل کیا ہے؟ جو خطرے کی گھنٹی ورلڈ بینک نے بھی بجائی پاکستان کے حوالے سے، اور پھر کچھ اور مزید باتیں بھی ورلڈ بینک نے کی. اس نے کہا کہ پاکستان کے کئی سطحوں پر بکھرے GST نظام پر بھی ہمیں تحفظات ہیں. GST کی وصولی ایک متحدہ نظام قائم کرنے کی سفارش بھی کی گئی ہے. آپ کو لگتا ہے جو موجودہ ہمارا ٹیکس کلیکشن سسٹم ہے، اس کی تقسیم کاروبار اور سرمایہ کاری، یہ مل کر پاکستان کی ٹیکس کلیکشن سسٹم کو نقصان پہنچا رہے ہیں؟ دیکھیں، ورلڈ بینک کی رپورٹ تو آلریڈی بہت الارمنگ ہے، لیکن جب یہ 18ویں ترمیم آئی تھی تو اس پہ بڑے شادیانے بجائے گئے کہ صوبوں کو خود مختاری دی گئی، مالی طور پر وہ مستحکم ہو جائیں گے، وہ آگے کی طرف بڑھیں گے. مختلف سیکٹرز، ایجوکیشن، ہیلتھ، تمام سیکٹرز ان کے حوالے کر دیے گئے تھے، اور فائنینشلی ان کو خود مختار بنا دیا گیا تھا. لیکن اس کے کچھ لوازمات بھی تھے ساتھ ساتھ، یعنی پروونشل فائنینس کمیشن بھی اس کے ساتھ قائم کیا گیا تھا. تو کیا کوئی صوبہ بتا سکتا ہے کہ ابھی تک پروونشل فائنینس کمیشن کا ایک بھی کوئی اجلاس ہوا ہے؟ دوسری بات یہ تھی کہ یہ گراس روٹ لیول پر یہ پیسے لے کر جائیں گے، یعنی دیہاتوں تک، یونین کونسل لیول تک، وہاں سے گراس روٹ لیول پہ کام ہوگا. لیکن کتنا ہوا؟ وہ پیسے سینٹرلائز کر دیے گئے. وہ جو چیف منسٹر آتا اس کے ہاتھ میں سارے پیسے ہوتے تھے، اور وہ جس طرح چاہتا تھا اسی طرح خرچ کرتا تھا. پروونشل فائنینس کمیشن سے کوئی پوچھتا بھی نہیں تھا، نہ ان کا کوئی اجلاس بلایا گیا. اس کے نتائج کیا نکلے؟ یعنی میں آپ کو صرف خیبر پختونخوا کے حوالے سے بتاؤں، 14 سال سے PTI کی حکومت ہے وہاں پر، لیکن آپ آج جائیں، آپ ہیلتھ سیکٹر اور صرف ایجوکیشن سیکٹر، ان دو اہم ترین سیکٹرز کو دیکھ لیں، ان کا بجٹ دیکھ لیں کہ ان کا بجٹ کتنا ہے. یعنی 57.5% صوبوں کو ملتا ہے NFC ایوارڈ کے تحت. تو وفاق کے پاس تو ٹوٹل یہی 43% تقریباً بچتا ہے، وہ سارے قرضوں میں چلا جاتا ہے. وفاق کے پاس محصولات آمدنی کم ہے، اور وہ جو پیسہ اس کو ملتا ہے وہ سارا اسی میں چلا جاتا تھا. گویا یہ نظام ناکام ہو گیا. ہیلتھ سیکٹر اور ایجوکیشن سیکٹر تباہ ہو کر رہ گئے، خصوصاً پختونخوا کے اندر. پختونخوا ایک تو دہشت گردی کا شکار تھا، امن و امان کی صورتحال بدتر تھی، بجٹ پر کٹ لگائے گئے، یعنی ایجوکیشن اور ہیلتھ سیکٹر کو اس طرح پیسے نہیں دیے گئے جس طرح ماضی میں دیے جاتے رہے. اس کے نتائج کیا نکلے؟ اس وقت پختونخوا میں، پشاور میں 3 بڑے ہاسپٹلز ہیں. لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل ہے، خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل ہے، حیات آباد میڈیکل کمپلیکس ہے. پورا صوبہ انہی اسپتالوں پر آیا ہوا ہے. یعنی نارتھ سے بھی سارے، یعنی ملکنڈ، چترال، شانگلہ تک، کہاں تک، کوہستان تک جو مریض ہوتے ہیں وہ بھی ادھر آ جاتے ہیں. ساؤتھ سے ڈیرہ اسماعیل خان، ٹانک، وزیرستان کے بھی سارے مریض ادھر لائے جاتے ہیں. ہاسپٹل صرف 3 ہیں. اس پہ اتنا برڈن ہے کہ وہاں پر پھر بیڈ نہیں ملتا. اکثر مریض کوریڈورز میں، برآمدوں میں لٹائے جاتے ہیں.
یعنی بڑے ہاسپٹلز نارتھ اور ساؤتھ میں قائم نہیں کیے گئے، وہ بھی ان حالات میں جب وہاں پر صورتحال انتہائی خراب ہے، دھماکے ہو رہے ہیں، دہشت گرد کارروائیاں ہو رہی ہے، فوری ضرورت تھی۔ صاحب صوبے کی گورننس کا معیار تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں اور اس میں کوئی شبہ نہیں، جتنے سوالات آپ نے اٹھائے بھی ہیں، جتنی پریشانیاں وہاں پہ لوگوں کو ہیں، لیکن اس میں بھی کوئی دوسرا وہ نہیں ہے پہلو کہ اگر 28ویں آئین ترمیم NFC ایوارڈ کے حوالے سے آتی ہے کبھی بھی، یا اس کے اندر کوئی امینڈمنٹ کی جاتی ہے NFC فارمولے میں، تو بھی جو KP کی گورنمنٹ ہے وہ آن بورڈ ہے۔ مسئلہ تو دو صوبوں کی مینجمنٹ کا تھا نا، ایک صوبہ پنجاب کو لے کے اور ایک سندھ والوں کو لے کے۔ اب مجھے اجازت دیجیے ذرا میں آگے بڑھ جاؤں رانا صاحب کی طرف۔ رانا صاحب، ورلڈ بینک نے مایوسی کا بھی اظہار کیا ہے، صرف اس نے تحفظات اور خدشات گنوائے اور بتائی، اس نے کہا کہ عوام کی زندگیاں کیوں نہیں بدل سکی۔ KP کے والی سائیڈ کا تو محمد حسن صاحب نے بھی بتا دیا، ٹھیک ہے نا؟ تو مجھے یہ بتائے گا ہمارے جو ترقیاتی اخراجات ہیں، انتظامی اخراجات ہیں، کیا یہ بہت زیادہ ہیں؟ ہم نے اپنے پروگرام میں یہاں پہ 2-3 دن پہلے آڈیٹر جنرل کی رپورٹ ایک ڈسکس کی تھی، اچھا، اگر آپ کو یاد ہو تو۔ نہیں، وہ کسی اور کے پروگرام میں بات ہوئی تھی، اچھا، جہاں پر آپ موجود تھے۔ اچھا، وہ مجھے تو اپنا یہ پروگرام میرے حواس پہ طاری ہوتا ہے نا، تو مجھے لگتا ہے میں کہیں پہ بھی بولوں تو میں یہیں پہ بول رہا ہوں۔ ٹھیک ہے۔ تو اس میں آڈیٹر جنرل نے بڑے سنجیدہ قسم کے اور سیریس قسم کے ایلیگیشن لگائے وفاقی محکموں میں، اور انہوں نے کہا کہ اربوں روپے کے جو ہے نا باضابطگی ہیں، اور انہوں نے کہا جی ہم نے جب ان محکموں سے پوچھا تو انہوں نے اس کا کوئی جواب نہیں دے سکے۔ تو بھائی جو وفاق کے پاس پیسے موجود ہیں پہلے وہ تو صحیح طرح خرچ لے، وہ تو آپ سے سنبھالے نہیں جاتے، آپ پڑ جاتے ہیں پیچھے NFC ایوارڈ کے۔ اور یہی پیپلز پارٹی تھی، یہی مسلم لیگ نون تھی جنہوں نے 18ویں ترمیم کی تھی۔ آج مسلم لیگ نون کو یاد آ رہا ہے کہ نہیں وہ 18ویں ترمیم غلط تھی؟ آپ کو پہلے نہیں پتا تھا جب آپ 18ویں ترمیم کر کے مٹھائی بانٹ رہے تھے کہ جی ہم نے دیکھے صوبوں کو ایک خود مختاری دے دی، اور یہ پوری دنیا کے اندر صوبے اپنے بجٹ اپنے معاملات خود چلاتے، کو پہلی دفعہ دنیا میں ایسا کام ہوا تھا۔ اور دوسری بات یہ جو ورلڈ بینک IMF کی مجھ سے پوچھتی ہے نا، یہ بالکل ایسے ہی ہے، وہ پنجابی کہتے ہیں اپے پانا کنڈیا تھے اپے کھینچنا ہے ڈور۔ یہ لوگ پہلے اکنامک ہٹ مین جو ہیں ملکوں کو معیشت کے جال میں پھنساتے، ٹھیک ہے، پھر انہیں اپنا غلام بناتے، پھر ان کے اوپر بیٹھ کے ڈکٹیشن دیتے، پھر اپنی مرضی سے ان ملکوں کو چلاتے، اتنا ان ملکوں کو کمزور کر دیتے ہیں کہ ان کے جو ذاتی ملازم ہوتے ہیں بینکوں کے، انہیں بتایا جاتا ہے کہ آپ پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں، وہ معین قریشی ہو، وہ شوکت کیا نام ہے وہ جو عزیز تھے کہ کون تھے، شوکت عزیز تھے، وزرائے خزانہ کی تو بات ہی نہیں میں کر رہا، جب ملازم تھے ان کے، اور انہیں آ کے یہاں پہ ان کا نہ پاسپورٹ تھا نہ شناختی کارڈ تھا، انہیں یہاں آ کے وزیر اعظم بنایا گیا، پھر پاسپورٹ بنا، پھر شناختی کارڈ بنا، پھر کچھ جعلی قبریں بنی جہاں پہ انہوں نے جا کے فاتحیں پڑھی اپنے بزرگوں کی، شلوار قمیض میں انہیں اظہار بند ڈالنا نہیں آتا تھا، گیلس لگاتے تھے۔ اس طرح قوموں کو پھر یہ ہائی جیک کرتے، بڑے ورلڈ بینک تھے IMF دیکھ لو، آدھے سے زیادہ پیسے تو تم کنسلٹیشن کے نام پہ واپس لے جاتے ہو۔ چلیں لیٹس سی، حکومت جو صوبائی حکومتیں ہیں وہ اس کے اوپر کیا سوچ کرتی ہیں، وہ الگ بات ہے کہ انہوں نے ایک مفاہمت کے فارمولے کے تحت بہتر تجویز کے ساتھ جو ہے وہ وفاق کی حکومت سے کوآپریٹ کیا ہے، بٹ لیٹس سی ان فیوچر۔ ایک بریک لیتے ہیں، آپ کو پھر سے جوائن کریں گے، اسٹے ٹیونڈ۔ ویلکم بیک ونس اگین۔ ناظرین، بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک بار نہیں کئی دیگر مقامات پر پاکستان مسلم لیگ نون کو اسلام آباد اور لاہور میں بلدیاتی انتخابات کا چیلنج دے چکے ہیں، لیکن ابھی تک ایسا لگ رہا ہے کہ نون لیگ اس چیلنج کو سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ لیکن آئے روز جو ہونے والے واقعات ہیں اس کے بعد ایسا لگتا ہے کہ شاید وقت آ گیا ہے کہ نون لیگ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کو ذرا سنجیدگی سے دیکھے۔ حماد حسن صاحب، یہ بات میں اس لیے کر رہی ہوں، پہلے سانحہ کہنا ہوا، پھر آج باغبان پورا میں بھی ایک اسکول کی چھت گر گئی، اس کے علاوہ بھی متعدد ایسی کیا کہتے ہیں سٹوریز ہیں جن کو اگر ہم ڈسکس کرنے بیٹھے ہیں تو شاید وقت کم پڑ جائے۔ کہیں پر ٹرانسفارمرز نہیں ہیں، لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے، ٹیوب ویلز خراب ہیں، لوگوں کے پاس پانی نہیں ہے، مطلب یہ وہ تمام معاملات ہیں جو بلدیاتی جو ہے نا عہدیداران صرف وہ مینج کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ وقت آن پہنچا ہے کہ بلدیاتی انتخابات کو سنجیدگی سے دیکھا جائے؟ اب دیکھیے، اگر آپ چھت گرنے کی یا اس کی بات کرتی ہیں تو ظاہر اس پر افسوس ہوتا ہے، لیکن اس میں ہم حکومتوں کی ناکامی نہیں ڈھونڈ سکتے، یہ نظام کی ناکامی ہے۔
हुकूमतों की नाकामी ढूंढेंगे तो फिर कल बाजवड़शीन कोर्ट में एक घर पर ड्रोन गिरा है और वहां पर एक 5 साल की मासूम बच्ची और 2 और लोग जाँ बहक भी हुए और 7 लोग जख्मी भी है, खवातीन भी है उसमें। हसन खेल में ड्रोन गिरा है, वहाँ पर एक बेगुनाह मासूम ख़ानदान के कुछ लोगों की शहादत हुई है और कुछ लोग ज़ख्मी हैं। तो ये तो पूरे निज़ाम की नाकामी है। एक किसी हुकूमत पर हम नहीं डाल सकते कि लाहौर में कोई वाक़या हो तो हम वो मुस्लिम लीग पर झपटे, लेकिन पेशावर में हो तो हम खामोश रहे, या पेशावर में हो तो हम PTI वालों पर झपटे और लाहौर पे खामोश रहे। इस तरह नहीं होता। ये निज़ाम की नाकामियाँ हैं कि निज़ाम ट्रांसपेरेंट क्यों नहीं है, मजबूत क्यों नहीं है। आपकी नज़दीक क्या निजाम में ऐसे लोग मौजूद हैं जिन्होंने बल्दियाती इंतखाबात को कंट्रोल किया हुआ है इस्लामाबाद में ना होने से, या पंजाब में? मैंने तो बल्दियात पे भी बात ही नहीं की। मैंने तो आपके पहले सवाल का जवाब दिया है। अभी बल्दियात पे तो मैं आया नहीं हूँ। ठीक है। दूसरी बात है, बल्दियात के हवाले से बिलावल भुट्टो साहब की स्टेटमेंट या हुकूमत पर गुस्सा, तो देखिए वो बिलावल साहब कब हुकूमत से अलग हैं। यानी हम इस पे तो धोखा नहीं खाएंगे कि वो जाकर मीडिया टॉक करेंगे और बस उन पे झपटेंगे और उन पे गुस्सा करेंगे और हम समझे कि हाँ भाई वो देखे वो भी इस हुकूमत के खिलाफ है। वो इस निज़ाम का हिस्सा है। उनके पास प्रेसिडेंसी है, उनके पास चेयरमैन सेनेट है, उनके पास सिंध बलूचिस्तान और कश्मीर की हुकूमतें हैं, उनके पास पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नरशिप है, उनके पास गिलगित बल्तिस्तान की हुकूमत आ गई। वो कश्मीर को देख रहे हैं बड़े छाव से, बड़े ख्वाहिश से कश्मीर को भी देख रहे हैं। तो वो लेकिन वो सियासी तौर पर जिंदा रहने के लिए कोई ना कोई बयान तो देंगे। और अगर वो हकीकी मानों में भी मुखालिफ हो जाए तो जरदारी साहब ने ईंट से ईंट बजाने वाली बात की थी ना। फिर कराची में आपने देखा नहीं था कि कहाँ मंजूर काका नमूदार होता, कहीं पे उज़ैर बलोच नमूदार होता, कहाँ पे निसार मुराई नमूदार होता, और फिर क्या हो गया था। तो देखिए ये एक गैर जरूरी बातें हैं कि बिलावल ने ये कहा, फलाने ने। वो इस सिस्टम का, इस निज़ाम का, इस हुकूमत, इस इक़्तिदार, इस ताकत का हिस्सा है। वो मोज अपने कारकुनों को, लेकिन हम उसे इंटेलेक्चुअल सतह पर डिस्कस नहीं कर सकते। ठीक है। आपको लग रहा है कि एक सिर्फ सियासी स्टेटमेंट है जो कि स्कोर कह लीजिए कि कंप्लीट करने के लिए दी जा रही, इससे ज्यादा कुछ नहीं। सलमान आबिद साहब, आपके नजदीक भी आप इस्लामाबाद और पंजाब में ना होने वाले बल्दियाती इंतखाबात को एक पॉलिटिकल ही एक्टिविटी या पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग ही कंसीडर करेंगे, या फिर जिस किस्म के जो रोजाना की बुनियाद पर मसाइल हैं उसके बाद आपको लगता है कि अब जरा नून लीग को थोड़ा संजीदा हो जाना चाहिए इस तरफ? देखिए दुनिया के बुनियादी थ्योरी क्या थी 18वीं तरमीम की, वफाक सूबों को इख्तियारात देगा, सूबे डिस्ट्रिक्ट्स को इख्तियारात देंगे और डिस्ट्रिक्ट्स नीचे इख्तियारात देंगे। अभी हुआ क्या है कि वफाक ने कुछ इख्तियारात सियासी, इंतजामी और माली बुनियादों पर सूबों को दिए। सूबों ने उन इख्तियारात को अपने ऊपर जो है ना कब्जा किया हुआ है और डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का जो लोकल गवर्नमेंट का सिस्टम है उसको मफलूज कर दिया। अच्छा, मसला सिर्फ पंजाब का नहीं है, सिंध का भी लोकल गवर्नमेंट सिस्टम उस लंगड़ा, लूला, अपाहिज, मफलूज किस्म का, KPK का भी देख लें आप, बलूचिस्तान का भी देख लें। यानी हमने अभी तक जो 3rd tier ऑफ गवर्नमेंट है ना, तीसरी हुकूमत, लोकल गवर्नमेंट, उसको एक्सेप्ट ही नहीं किया। हमारे ये जो कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली के अरकान है, इनकी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स के ऊपर नजर होती है और ये समझते हैं कि सारा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स का जो फंड है वो हमें मिलना चाहिए। ये लोकल गवर्नमेंट को बनने ही नहीं देते। और मैं आप हमेशा से कहता हूं कि इस वक्त हमारे यहाँ सबसे बड़ी रुकावट लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन ना होने की या उनके मजबूत ना होने की सूबाई हुकूमतें हैं। और सूबाई हुकूमतें चाहती हैं कि हम सूबाई मरकजियत के साथ ये सिस्टम चलाएं। अब आप देखिए हमारे चीफ मिनिस्टर क्या काम कर रहे हैं। चीफ मिनिस्टर सारे वो काम कर रहे हैं जो लोकल गवर्नमेंट के काम। अब ये जो काने का आपने वाकया बताया, मुगलपुरे का वाकया बताया, या KPK के अंदर या सिंध के अंदर, ये कहीं भी वाकयात होते हैं, ये बेसिकली अगर आपके पास डिस्ट्रिक्ट बेस्ड लोकल गवर्नमेंट होती और वो खुद मुख्तार होती, उसको सियासी, इंतजामी और माली इख्तियारात होते, तो वो अपने अपने इलाकों के अंदर जो है एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम बनाती सर्विस डिलीवरी का, ताकि लोगों को देखा जा सकता। और ये ऐसी इमारतें जो कमजोर हो चुकी हैं, जिनके गिरने का खतरा है, उनकी निशानदेही करती, उनकी जवाबदेही करती। लेकिन अब चीफ मिनिस्टर बैठ के लाहौर से राजनपुर तक तो नहीं निगरानी नहीं करेंगी ना ये। अच्छा, इसी तरह से KPK के अंदर पेशावर से बैठ के पूरा सूबा नहीं देखा जा सकता। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान में जब वर्ल्ड बैंक भी ये कहता है, IMF भी कहता है और बहुत सारे इदारे ये कहते हैं
کہ پاکستان کا سیریس کرائسس گورننس کا ہے, تو گورننس کو امپروو کرنے کے لیے آپ کو خود مختار سیلف لوکل گورنمنٹ لانی پڑیں گی, ان کو سیاسی, انتظامی اور مالی اختیارات دینے پڑیں گے, اور پاکستان میں اس کا کوئی نیشنل فریم ورک ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی اس وقت ہمارے پاس لوکل گورنمنٹ کا کوئی فریم ورک ہی نہیں ہے. اور اگر مثال کے طور پہ پنجاب میں لوکل گورنمنٹ کے الیکشن پچھلے 7-8 سال سے نہیں ہوئے تو کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہے, کوئی جوڈیشری کو کوئی فکر نہیں پڑی ہوئی, کوئی سیاسی جماعت اس کے بارے میں فکر مند نظر نہیں آتی, کسی پروونشل گورنمنٹ کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہمیں کروانے ہیں, اس لیے کہ ہم آزاد ہیں, مادر پیدر آزادی ہم نے صوبوں کو دی ہوئی ہے. صوبے لوکل گورنمنٹ کا الیکشن کا کروائیں یا نہ کروائیں, اس سسٹم کو مفلوج کر دیں جتنا کر دیں. آپ کو یاد ہے کراچی کے میئر جو مرتضی وہاب ہے, انہوں نے خود اعتراف کیا کہ وہ بہت سارے معاملے میں بے بس نظر آتے ہیں کیونکہ اختیارات کسی اور کے پاس ہیں. حکومت سندھ میں موجود ہیں, اس لیے اس کے باوجود اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی حکومت جو ہے وہ خود اپنے میئر کو اختیارات دینے کے لیے تیار نہیں ہے نا, یہ پرابلم یہاں پر یہ ہے. ٹھیک ہے رانا صاحب, بلدیاتی نظام موجود ہو تو مسئلہ, بلدیاتی نظام موجود نہیں ہے تو مسئلہ, اور باوجود اس کے الیکشن کمیشن نے متعدد وارننگز دی ہیں پر نہیں ہوئے نا انتخابات. دیکھیں سندھ میں بھی لولا لنگڑا سا تو سسٹم ہے نا بلدیات کا, وہاں پہ تو چلیں یہی ہے نا کہ بھی اختیارات یوں نہیں ہے, یہ یوں نہیں ہے, وہ ہو جائیں گے ود دی پیسیج آف ٹائم. کے پی میں بھی ایک سسٹم موجود ہے. دیکھیں پنجاب میں بلدیاتی نظام کی ضرورت ہے بھی نہیں, اور چونکہ پنجاب میں مریم صاحبہ کی نگرانی میں گورننس اتنی اچھی ہے کہ کسی بلدیاتی ادارے کی ضرورت نہیں. صفائی وہ اپنے ساتھ خود کرواتی ہیں, ٹھیک ہے, وہ پانی کے چھوٹے چھوٹے مسئلوں کو وہ خود دیکھتی ہیں, بجلی کے مسئلوں کو وہ خود دیکھتی ہیں, علاقوں کے اندر کوئی تھوڑا بہت مسئلہ ہو تو وہ خود دیکھتی ہیں. تو اس کے لیے بلدیاتی اداروں کی ضرورت نہیں ہے, وہ خود اس لیول پہ جا کے. اب دیکھیں نا, وہ باکو گئیں بلدیاتی نظام کو سیکھنے کے لیے, اور ساتھ وہ اپنے منسٹرز کو بھی لے کے گئیں. قوم کا درد ان کے دل میں ہے تو وہاں گئیں نا, اور انہوں نے وہاں جا کے بلدیاتی نظام کو سیکھا کہ بھئی میں نے یہ کیسے سیکھنا ہے اور کیسے بلدیاتی نظام کو کرنا ہے. تو آج اگر آپ پنجاب کو کمپیئر کریں باقیوں سے تو دیکھیں پنجاب میں پاکستان کا کیا دنیا کا سب سے زیادہ مہنگا ترین ٹرانسپورٹ کا نظام موجود ہے, اور ہم عوام کی خدمت کے لیے ہم نے اربوں روپے کے طیارے میدان میں اتار دیے ہیں تاکہ لوگوں کو ان مسائل ان کے حل ہو سکیں. اسی طرح ہم نے اداروں کی رینوویشن پہ سپلیمنٹری بجٹ میں بہت سارے پیسے رکھیں تاکہ ادارے خوبصورت ہوں گے تو یہ چھوٹی موٹی جو چھتیں گرتی ہیں یہ گرنا بند ہو جائیں گی. اسی طرح ہم نے جدید ترین گاڑیاں اپنے ذاتی استعمال کے لیے لی ہیں تاکہ ہوں گی تو پھر پبلک ٹرانسپورٹ میں جگہ بچے گی نا لوگوں کے لیے تاکہ وہ اس میں بیٹھ سکیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے الحمدللہ پنجاب ایک ماڈل کیا کہتے ہیں صوبے کے طور پہ ہم سامنے لائے ہیں. بس یہ جو بسیں چل رہی ہیں کیا کہلاتی ہیں وہ بسیں جو ہیں میٹرو, وہ سنا کو 40% خراب ہوئی ہوئی ہیں, ان کے اے سی بھی خراب ہیں, ہبس میں لوگ بے ہوش ہو جاتے ہیں. تو یہ ان کے پھیپڑوں کی ایکسرسائز کے لیے ہیں تاکہ انہیں سانس لینے میں ان کو پریکٹس ہو, مشکل حالات میں وہ سانس لے سکیں. وہ جو لوگ گر جاتے ہیں اس سے باقی لوگ عبرت حاصل کرتے ہیں کہ بھئی ہم نے اپنے پھیپڑوں کو مضبوط کرنا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں کسی قسم کی ضرورت نہیں ہے. پنجاب میں تو اتنا جدید گورننس کا ماڈل موجود ہے, اور جس میں بہتر دیکھنا نثار صاحب تو میرے صوبے میں نہیں اور نہیں آپ کے صوبے میں ہوگا, لیکن آپ کے صوبے میں آپ آ جائیں کہ میں آپ کو صحیح سن لینا, میرے یار سن لینا, آپ کے صوبے میں بھی ہوگا, بالکل ہوگا, لیکن بات یہ کہ آپ کے صوبے میں ہمارے جیسے کیا کہتے ہیں قائدین نہیں ہوں گے. اب آپ نے کہا جی یہاں پہ سسٹم پنجاب میں خراب ہے, تو اب میں آپ کی طرف منہ کر کے کہہ رہا ہوں ہے بھائی, پھر کیا کر لیں گے آپ؟ وہ تو آپ کا پوائنٹ آ گیا رانا صاحب, جتنی تنقید آپ نے کرنی تھی نہیں, میں نے تنقید نہیں کی, میری زبان جل جائے, میں نے تو اپنے پنجاب حکومت کی تعریف کی ہے. ہوا ہے تو بیڈ گورننس اور کرپشن میں ہو گیا, کسی اور چیز میں, ورنہ ہم تو تھک گئے کہتے. رانا صاحب ایک دفعہ چکر ضرور لگا کر آئیں آپ کے پی کے کا, تاکہ آپ کو ذرا ریالٹی کا پتہ چلے. میں نے گزشتہ روز بھی یہی بات کی تھی کہ چلے کاسمیٹک ہی صحیح, کے پی کی گورنمنٹ کاسمیٹک سرجری اپنے صوبے کی. بریک لیتے ہیں, آپ کو پھر سے جوائن کریں گے, اسٹے ٹیونڈ.
वेलकम बैक वंस अगेन। नाज़रीन, पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा टॉप 5 कंट्रीज में शामिल है और ये बात हम नहीं कर रहे, ये जनरल वॉच की रिपोर्ट बता रही है, जो कि एक आलमी इदारा भी है। इसी सिलसिले में अगर देखा जाए तो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में हीट वेव की लहर भी बढ़ गई है, लेकिन साथ ही साथ ये भी देख रहे हैं कि मानसून या प्री मानसून भी टाइम से पहले आता हुआ नजर आ रहा है। मीनवाइल जहाँ पर मौसमियाती तब्दीली इस वक्त हमारे लिए बहुत बड़ा बहरान है, वहीं पर दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि सिंतास मुआहदे के हवाले से जो भारत है उसने इंटरनेशनल लॉज को चैलेंज कर रखा है। हैदर हयात खान जो कि एंकर पर्सन भी हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं, उन्होंने भी हमें इस सेगमेंट में ज्वाइन किया। हैदर, मैं आप ही से आगाज करूंगी, मुझे बताएगा पाकिस्तान के लिए इस वक्त ये क्लाइमेट चेंज कितना बड़ा जो है ना वो खतरा बन चुका है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया ज़रियाब। इसमें तो कोई शक नहीं है, हम लोगों ने गुज़श्ता चंद सालों में देख लिया कि ये मौसमियाती तब्दीलियाँ जो हैं ये पाकिस्तान पे किस तरीके से असरअंदाज हुई हैं, और जो फ्लड्स आए उनमें जो तबाही हुई, इंफ्रास्ट्रक्चर का नुकसान तो हुआ सो हुआ, जो हमें जानी नुकसान का सामना करना पड़ा। और फिर अभी जिस तरह आपने खुद बताया कि पाकिस्तान दुनिया के उन 5 ममालिक में से है जो क्लाइमेट चेंज की वजह से सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं। तो ऐसे में भारतीय हुकूमत जो इस वक्त घटिया शैतानी टोला जो भारत में बरसर इक़्तिदार है वो जो हरकतें कर रहा है, ये चीज़ों को मज़ीद ख़राब करेगा। और अभी हम लोगों ने देखा गुज़श्ता साल पहलगाम का तो बहरहाल उन्होंने बहाना बनाया, लेकिन ये जो 3-4 साल से बड़े एग्रेसिवली इसको डिस्कस कर रहे थे अपने लोगों में कि हमें सिंतास मुआहदे की कुछ शिकों को थोड़ा सा तब्दील करना है, लेकिन चूंकि वो अकेले ये कर नहीं सकते थे, इसके लिए पाकिस्तान का कंसेंट बहुत ज़रूरी था। फिर इन्होंने पहलगाम का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया और फौरी बाद जो है इन्होंने उसको हेल्ड इन अबेंस किया इंडस वाटर ट्रीटी को। और अभी जितने इंटरनेशनल फॉरम्स हैं आप देख लें, परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो है उसका सप्लीमेंटल रूलिंग उसकी वो क्लियरली कह रही है कि भारत को ये हक हासिल नहीं है कि भारत जो है वो यकतरफा तौर पर ऐसा हम भी सुन रहे हैं हयात, लेकिन ये आलमी इदारे कोई एक्शन क्यों नहीं ले पा रहे भारत के अगेंस्ट? देखें, ये इदारे डायरेक्टली अब इस तरह एक्शन तो नहीं ले सकते। अच्छा। ये अपनी एक रूलिंग दे दी इन्होंने, और अब वो रूलिंग के बाद देखें इंटरनेशनली भारत को हर फोरम के ऊपर हर इदारा ये बात कर रहा है कि भारत का स्टांस जो है वो ठीक नहीं है, भारत का केस कमजोर है, पाकिस्तान का स्टांस ठीक है। ये भी आपकी फतह होती है कि ग्लोबली हर फोरम पर जिस भी जगह पर ये चीज डिस्कस हुई, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट, उसके बाद ये परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, इसकी जो सप्लीमेंटल रूलिंग है वो क्लियरली कह रहे हैं कि जनाब भारत ये नहीं कर सकता। इनफैक्ट भारत को टाइमली आगाह करना है पाकिस्तान को, क्योंकि जो क्लाइमेट चेंज के बाद अब जिस तेजी से ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं, तो भारत को जो है वो पाकिस्तान को पहले आगाह करना है कि इस तरीके से पीछे हालात ये हैं, आगे हम पानी छोड़ेंगे उससे ये सब कुछ हो सकता है, लेकिन भारत ये सब कुछ नहीं कर रहा। तो पाकिस्तान, मैं समझता हूँ कि हम लोगों ने बहुत देर से इसके ऊपर जो है वो ये आपने बड़ा अच्छा पहलू जो है वो मुझे दिया है कि हमने बहुत देर से काम शुरू किया है। हमाद हसन साहब, मुझे ये बताइएगा, एनडीएमए ने भी अलर्ट जारी किया है प्री मानसून के हवाले से कि सैलाब का खतरा है मानसून बारिशों के तहत। उधर से अगर भारत आने वाले दिनों में जब भी बारिशें तेज होती हैं और पानी छोड़ देता है, तो सर कौन होगा पूछने वाला, कौन होगा सवाल करने वाला? देखिए, अलर्ट तो जारी कर दिया है, लेकिन हुकूमती इंतजामात क्या है? क्या गुज़श्ता 10-15 साल से, यानी 2010 का बड़ा खौफनाक सैलाब आया था, पुख्तनख्वा में भी और फिर जनूबी पंजाब में भी बहुत नुकसान किया था, तो क्या उस सैलाब के बाद जहाँ जहाँ पर जिन इलाकों में नुकसानात हुए थे, तो क्या उसका कोई सर्वे किया गया? क्या कोई उसके हवाले से कोई फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार की गई थी? क्या कोई अमली इक़दाम किए गए? क्या उसके लिए कोई मखसूस बजट रखा गया था? अगर ऐसा नहीं हुआ है तो फिर अलर्ट जारी करने की क्या ज़रूरत है? फिर लोगों को छोड़ दें जिस तरह बस वो जो उनके मुकद्दर में हो उसी तरह होगा। देखिए, हुकूमत और निज़ाम तो होते ही यही है कि कुदरती आफात आते हैं, कुदरती आफात आते हैं, वो उसका बाकायदा तौर पर एक स्टडी कर लेते हैं, एक सर्वे कर लेते हैं, फिर एक निज़ाम तरतीब पाता है, उसके लिए मनसूबाबंदी होती है। तो मनसूबाबंदी हमारे यहाँ क्या है? 2010 के सैलाब में मैंने पूरे पुख्तनख्वा को विजिट किया था। मैंने जो जगह देखी थी वो जगह उसी तरह है आज भी। खुदा न ख्वास्ता कल भी उसी तरह का सैलाब आया तो फिर उसको कैसे बचाएंगे? यानी वो सूबा जो मेरे पास वक्त कम है हमाद हसन साहब, मुझे आगे भी बढ़ना है। अब आपने मुझे बात नहीं करने दी, मुकम्मल नहीं करने दी। सर मेरे पास वक्त मुख्तसर है, चलिए आप बात मुकम्मल कीजिए हमाद साहब।
یعنی خیبر پختونخوا بری طرح تباہ ہو چکا تھا، خصوصاً نوشہرہ، سوات، چارسدہ، یہ اضلاع یہاں تو بڑی تباہی ہوئی تھی، لیکن اس کے بعد وہ جگہ اسی طرح ہے، کوئی بند نہیں باندھے گئے، کوئی نظام نہیں بنایا گیا۔ آج بھی خدا نخواستہ اسی طرح کا کوئی سیلاب آیا تو پھر سے وہی صورتحال بنے گی، لیکن صوبے میں کرپشن ہو رہی ہے، صوبے میں گورننس تباہ ہو، صوبے میں کوئی انتظامی اور ایڈمنسٹریٹو صلاحیت ہو نہیں، تو پھر ظاہر ہے کہ اسی طرح ہوگا جو ہوا۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کا پوائنٹ مکمل ہوا۔ سلمان عابد صاحب، شری رحمان صاحبہ نے بھی کہا کہ ملک میں کلائمیٹ سپورٹ لیوی کا نفاذ تو ہے، آپ وہ چارج بھی کر رہے ہیں، لیکن اس کے کوئی عملی اقدامات ہمیں نظر نہیں آ رہے ہیں۔ دیکھیں انڈیا پاکستان سے اس وقت جو حالات ہیں نا، اس میں آپ انڈیا سے بہت زیادہ توقع نہ رکھیں۔ بنیادی چیز یہ ہے کہ آپ نے خود انٹرنلی کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو کلائمیٹ ایکشن لینے تھے نا، آپ کی فیڈرل گورنمنٹ نے، پروونشل گورنمنٹ نے، ڈسٹرکٹ مینجمنٹ سسٹم نے، وہ کیا لیے؟ وہاں تو ہمیں اس کا کوئی فریم ورک نظر نہیں آ رہا، کوئی نیشنل پالیسی نظر نہیں آ رہی، یعنی پالیسیاں بنی ہوئی ہیں لیکن امپلیمنٹیشن کا کام نہیں ہے۔ اور کلائمیٹ چینج کا بھی جو رزلٹ ہے نا اورینٹیڈ، وہ بنیادی طور پہ ایک اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ جتنا نچلی سطح کے اوپر سسٹم ہوگا، آپ اتنا کلائمیٹ چینج کے اندر اپنا رول پلے کر سکیں گے۔ اب ہمارے ہاں کلائمیٹ چینج کے اوپر گفتگو کرنا، کانفرنس کرنا آسان کام ہے، لیکن کلائمیٹ چینج کے اوپر عملی اقدامات اٹھانا، یعنی ڈیزاسٹرز کے اوپر بھی، چاہے وہ زلزلوں کی صورت میں ہو، چاہے وہ سیلاب کی صورت میں ہو، جب آتے ہیں تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کا جو ورک ہوتا ہے، ہوم ورک، وہ ہم نے کیا نہیں ہوتا۔ تو یہ جو ہمارے ہاں ایک مس مینجمنٹ ہے نا، یہ کلائمیٹ چینج کے اوپر ہمارے لیے ریگولر بیسس پہ پرابلم کریٹ کر رہی ہے۔ رانا صاحب، موسمیاتی بحران کے دور میں پانی کو ویپن کے طور پر یوز کرنا، یہ کتنا بڑا خطرہ ہے؟ دیکھیں، بات یہ کہ دشمن سے تو کبھی بھی کوئی اچھی کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، اور پھر بھارت جیسے دشمن سے جس نے آج تک پاکستان کو دل سے تسلیم بھی نہیں کیا، اور جن کا وزیر اعظم خود اعتراف کرتا ہے کہ وہ پاکستان توڑنے کے اندر اس کا کردار ہے، وہ وہاں بنگلہ دیش میں جا کے مکتی بائنی کے ساتھ مل کے، عراق کے ساتھ مل کے پاکستان کے لیے کے خلاف کام کرتا رہے، تو ان سے کوئی توقع رکھنا تو بالکل ایک احمقانہ سی بات ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو بتا دوں، ذریعہ اس پروگرام میں یہ یاد رکھیے گا کہ اگر بھارت نے پاکستان کا پانی روکا اور مختلف پلیٹ فارمز پہ گفتگو کے باوجود اور نیگوشیشن، مذاکرات کے باوجود باز نہ آیا، تو پاکستان اور انڈیا میں ایٹمی جنگ چھڑ سکتی ہے، کیونکہ یہ ہماری بقا کا معاملہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ پانی خالی یہ نہیں ہے کہ پانی سے سلمان عابد نے منہ دھونا ہوتا ہے، یہ تو نہ بھی دھوئے تو پیارا ہے، لیکن اس کے باوجود پانی ہماری حیات کی جو ہے نا بقا کی جنگ ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا، یہ جو ہم کلائمیٹ چینج غلام عباس کا ایک افسانہ پڑھ رہا تھا، جس میں ان کے کسی غریب کے گھر میں مر جاتے ہیں تو لوگ ان کے گھر میں اس دن کھانا بھیجتے ہیں، تو پہلی دفعہ بچے پیٹ بھر کے کھانا کھاتے ہیں، تو بچی کہتی ہے شام کو کہ ابا اب ہمارے گھر میں کون مرے گا جو دوبارہ کھانا آئے گا۔ تو ہم تو وہ لوگ ہیں جو ایک ڈیزاسٹر کا انتظار کرتے ہیں تاکہ اس کے نام پہ دنیا کے سامنے کشکول پکڑ کے بھیک مانگنے لگ جائیں، اور پھر ہم ان کے پیسے جو آئیں اس کو ہم گلچھرے اڑائیں، روٹیاں کھائیں۔ لیکن جو انٹرنیشنل کیا کہتے ہیں فورمز نے پاکستان کے لیے کلائمیٹ چینج کے لیے پیسے رکھے تھے، اور ہمیں کہا تھا کہ اس کے لیے ہمیں اپنا پروگرام بنا کے دیں، ہم یہ پیسے آپ کو ریلیز کرتے ہیں، وہ تو آج تک نہیں بنا کے دے سکے آپ، کیونکہ آپ نااہل لوگ ہیں، آپ نیلے ہیں، آپ کو کام کرنا نہیں آتا، آپ کو صرف اپنی خوبصورتی، اپنے ٹک ٹاک، اپنے جناب علی شبن ٹشٹ شاہ، یہ اس کے علاوہ کام ہی کوئی نہیں ہے۔ نہیں تو اگر ہم کوئی تھوڑی سی بھی مہذب قوم ہوتے تو آج ہم ان کا گریبان پکڑتے کہ یہ پیسے کلائمیٹ چینج کے ہمارے پڑے ہوئے انٹرنیشنلی، تم آج تک اس کا پروگرام بنا کے نہیں دے سکے کیونکہ تمہارا ٹائم ہی نہیں ہے، تھوڑے کول ہور بڑے کام نے کر رہنو تو وہ تسی وہ کر دے مجھا کرو پھر اپنی۔ چلیں ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، آپ کا بہت شکریہ حیدر، آپ نے سیگمنٹ میں ہم کیا اور اپنی رائے کا اظہار کیا، لیکن جو بھارت کی آبی جائے تھے ناظرین، وہ دریائے چناب سے بیاس لنک ٹنل، یہ بھی ایک زبردستی کا ترقیاتی منصوبہ بھارت کا نظر آتا ہے، اس کو بھی پروگرام میں کسی دن ڈسکس کریں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔